Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Al-Wahid channel. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لم اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي. وقال في غير رواية الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. هيك عربي شاعر، وہ کہتے ہیں: نعم الالہ علی العبید کثیرۃ، نعم الالہ علی العبید کثیرۃ، واجلہن نجابۃ الاولاد. اللہ تبارک و تعالی کی انگنت اور لا تعداد نعمتیں ہمارے پاس، جن کا کوئی حساب نہیں، جن کا کوئی شمار نہیں، لیکن ان انگنت اور لا تعداد نعمتوں میں ایک عظیم ترین نعمت اولاد کی نعمت ہے، چاہے وہ بچوں کی شکل میں ہو، چاہے وہ بچیوں کی شکل میں ہو. اللہ تبارک و تعالی کی عظیم ترین نعمت، اور اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس نعمت کو اللہ سے مانگنا سنت انبیاء ہے. اس نعمت کو اللہ سے مانگنا سنت انبیاء ہے، بہت بڑی عبادت ہے. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل الرحمن ہیں، اللہ کے خلیل ہیں. ایک لمبے زمانے تک بے اولاد رہے، کوئی اولاد نہیں ہوئی. کتنا زمانہ گزرا؟ 80 سال یا 100 سال. 80 سال تک، دوسرے قول کے مطابق 100 سال تک ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں. لیکن وہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے مایوس نہیں تھے، دست سوال اٹھاتے تھے اور اللہ تعالی سے اولاد کی بھیک مانگتے تھے. کیا کہتے تھے؟ ربی ہب لی من الصالحین، ربی ہب لی من الصالحین، اے میرے رب، اے میرے رب، محض اپنے فضل و کرم سے مجھے نیک اولاد عطا فرما. صرف اولاد کا مل جانا یہ سعادت و نیک بختی نہیں ہے، بلکہ اولاد ہو اور نیک، اولاد ہو نیک. اے میرے رب، مجھے نیک اولاد عطا فرما. اور یہاں جو لفظ استعمال کیا، حبلی، حب، حبت،
हेबा के माने आते हैं कि बगैर इस्तेहकाक के किसी को किसी चीज का मालिक बना दिया जाए, इसी को हेबा कहते हैं ना, कि बगैर मुआवजे के, बगैर इस्तेहकाक के किसी को कोई चीज दे दी जाए, उसका उसको मालिक बना दिया जाए, इसको हेबा कहते हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान करीम में औलाद देने के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया है वो हेबा का लफ्ज इस्तेमाल किया। मालूम क्या हुआ कि बंदों का उसमें कोई दखल नहीं है, बंदों का सिर्फ इतना दखल है सबब के दर्जे में कि वो रिश्ते इज्दवाज में जुड़ जाएं और आपस में जिनसी मुलाकात, जिनसी मिलाप कायम रहे, लेकिन इस मुलाकात से नतीजा भी जाहिर हो कोई जरूरी नहीं, वो अल्लाह की आता है। अल्लाह देंगे तो नतीजा जाहिर है, अल्लाह नहीं देंगे तो कितनी भी उछल कूद करो, अल्लाह नहीं देंगे तो कितनी भी उछल कूद करो, एक नहीं, दो दो नहीं, तीन तीन नहीं, चार चार नहीं, पांच, कितनी भी शादियां कर लो, कितनी भी बीवियां ले आओ, कुछ होने वाला नहीं। फिरौन जो क्या कहता था, अना रब्बुकुमुल आला, अना रब्बुकुमुल आला, और एक लंबी जिंदगी उसको मिली थी, लेकिन बे औलाद रहा, लेकिन बे ऐसा रब, ऐसा रब जो रब्बुकुमुल आला था वो बे औलाद रहा। यहां तक कि अपना ये शौक पूरा करने के लिए, अपनी ये आरजू पूरा करने के लिए उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना बेटा बनाया। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि ये इतनी अजीम तरीन नेमत है कि इसको पाने के लिए, हासिल करने के लिए अल्लाह के सामने दस्ते सवाल दराज करना, अल्लाह से औलाद की भीख मांगना सुन्नत अंबिया। चुनांचे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते रहे, करते रहे, करते रहे, करते रहे, बिल आखिर उनकी दुआ सुनी गई और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बशारत आई, फबशरनाहु बिगुलाम हलीम। अल्लाह तबारक व तआला ने बुढ़ापे में हजरत इस्माइल की शक्ल में, हजरत इसहाक की शक्ल में औलाद दी। इसी तरीके से हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम एक लंबी उम्र गुजर गई, बूढ़े हो गए, हड्डियां कमजोर हो गई, सर और दाढ़ी के बाल सन की तरह से सफेद हो गए, कमर झुक गई, यही हाल उनकी बीवी का। अब इस उम्र में नहीं है कि बच्चा पैदा हो, लेकिन मांग रहे, मांग रहे, रब्बि हबली मिन लदुनक ज़ुर्रियतन तय्यिबा, ऐ मेरे रब मुझे नेक और सालिह औलाद अता, इन्नका समीउ दुआ, आप तो दुआओं को सुनने वाले हैं, मेरी दुआ को सुन लीजिए। रब्बि ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन, ऐ मेरे रब मुझे अकेला ना छोड़, मुझे एक वारिस दे दे, और बेहतरीन वारिस तो आप हैं, बेहतरीन वारिस तो आप हैं, लेकिन इस दुनिया में जो दारुल असबाब है यहां भी मेरा नाम जिंदा रहे, जो मिशन आपने मुझे दिया है इस मिशन को कोई आगे लेकर बढ़े, इसके लिए कोई। अल्लाह ताला ने हजरत यहया की शक्ल में दिया, लेकिन कितने दिन तक मांगते रहे, कितने दिन तक मांगते रहे। बहरहाल ये दो मिसालें मैंने इसलिए दी ये बताने के लिए कि ये इतनी अजीम नेमत है कि इसको पाने के लिए, इसको हासिल करने के लिए अंबिया की जमात अल्लाह ताला से भीख मांगती थी, दुआ करती थी, ये इतनी अजीम है। और जिनको मिल गई है बड़े खुशनसीब, लेकिन नेमत जितनी अजीम होती है, जितनी बड़ी होती है, उसका शुक्र भी उतनी आली होता है, और उस अजीम नेमत की नाकदरी पर गिरफ्त भी वैसे ही होती है। नेमत का शुक्र, नेमत जितनी अजीम उसका शुक्र भी वैसे ही मेयारी और आलिम होगा, आली होगा, और उस अजीम नेमत की नाकदरी पर गिरफ्त और मुआखजा भी वैसे ही होगा। औलाद चाहे बच्चों की शक्ल में हो, चाहे बच्चियों की शक्ल में, अल्लाह ताला ने ये नेमत दे दी तो उसके ताल्लुक से कुछ जिम्मेदारियां भी डाली, किस पर, इस बच्चे की बरकत से, इस बच्ची की बरकत से जिसको बाप होने का शरफ हासिल हुआ, इस बच्चे और बच्ची की बरकत से जिसको माँ होने का शरफ हासिल हुआ है,
اس باپ اور اس ماں پر اللہ تعالیٰ نے اس بچے اور اس بچی کے تعلق سے ذمہ داریاں ڈالی. پہلی ذمہ داری ان کی پرورش کے لیے، ان کو کھلانے پلانے پہنانے اوڑھانے، ان کی غذا، ان کی دوا، ان کے رہنے سہنے کے لیے حلال طیب پاکیزہ ذریعے آمدنی اختیار دیا جائے. حلال طیب اور پاکیزہ مال سے ان کی پرورش کی جائے، ان کو کھلایا جائے پلایا جائے پہنایا جائے اڑھایا جائے، ان کے رہنے کا بندوبست کیا جائے، غرض ان کی جتنی بھی ضروریات ہیں اس کا بندوبست کرنا حلال جائز پاکیزہ طیب طریقے پر، یہ ہماری ذمہ داری. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی غریب نادار بے بس اور لاچار کے ہاتھ پر کوئی پیسہ اور کوئی غلہ دانہ رکھیں گے تو اس پر ہم کو صدقے کا ثواب ملے گا. نہیں، آپ اپنی اولاد پر جو کچھ خرچ کریں گے، چاہے اس کے کھانے پر، چاہے اس کے پہننے پر، چاہے اس کی دوا علاج پر، چاہے اس کی پڑھنے لکھنے پر، سب پر صدقے کا ثواب ملے گا. صدقے کا ثواب ملے گا. بہترین صدقہ یہ کسی غریب اور بے بس کی حاجت روائی زیادہ آپ کے لیے مستحب، واجب اور فرض نہیں، لیکن اولاد کی ضروریات کا بندوبست کرنا یہ آپ کے ذمہ فرض، جیسے نماز فرض، جیسے روزہ فرض، جیسے حج فرض ہے، زکات فرض ہے، اسی طریقے سے اپنے بیوی بچوں کو کھلانا پلانا اور ان کی بنیادی ضروریات کا بندوبست کرنا یہ ہمارے ذمہ فرض اہم ترین فریضہ ہے. تو حلال جائز پاکیزہ اور طیب مال سے ان کی ضروریات کا بندوبست کیا جائے، ان کی جسمانی نشو و نما کی دیکھ بھال کی جائے، اور کوئی ایسی چیز جس کی وجہ سے ان کی جسمانی نشو و نما متاثر ہوتی ہو اس سے ان کو بچایا جائے. غذا کی ضرورت ہے، ان کے جسم کے مناسب ان کو غذا دی جائے. دوا کی ضرورت ہے، ان کا علاج و معالجہ کیا جائے، کسی بھی طرح سے ان کے اندر ضعف اور کمزوری نہ آنے پائے. یہ اس کو کہا جاتا ہے پرورش، اس کو کہا جاتا ہے پرورش، اور یہ بہت بڑی عبادت ہے، اور اس پر اللہ تبارک و تعالی صدقے کا ثواب عطا فرماتا ہے. دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ جس اللہ نے یہ عظیم ترین نعمت ہمیں عطا فرمائی ہے اور یہ نعمت دے کر باپ ہونے کا شرف عطا فرمایا ہے، ماں ہونے کا شرف عطا فرمایا ہے، اس بچے کو، اس بچی کو اس کی پہچان کرائیں، اس بچے اور اس بچی کو اس کی پہچان کرائیں، اس کے حقوق بتائیں، کتاب و سنت کی روشنی میں ان کی فکر، ان کی سوچ، ان کا نظریہ، ان کا عقیدہ بنائیں. کتاب و سنت کی روشنی میں کہ ایک بندی کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے، اس کی فکر کیا ہونی چاہیے، اس کی سوچ اور اس کا نظریہ کیا ہونا چاہیے، کتاب و سنت کی روشنی میں ہم اس کو پروان چڑھائیں اور اس کی تربیت کریں. اسی طریقے سے جس اللہ نے یہ نعمت دی ہے، کن کاموں سے وہ اللہ راضی اور خوش ہوتا ہے، ان کاموں کو بتایا جائے، سکھایا جائے. کن کاموں سے اللہ ناراض اور ناخوش ہوتا ہے، وہ ان کو بتایا جائے، سکھایا جائے، اور اس کا ان کو خوگر اور عادی بنایا جائے. کیسے بول بولنے سے انسان دنیا اور آخرت میں سرخرو ہوگا، اللہ کی رضا اور خوشنودی اس کو حاصل ہوگی، اور کیسے بول بولنے سے دنیا اور آخرت میں انسان رسوا اور ذلیل ہوگا اور اس کو اللہ کی ناراضگی ملے گی، ہم اس کی پہچان، اس کو بتائیں سکھائیں. اسی طریقے سے ہم یہ سکھائیں بتائیں کہ اس کے اخلاق کیسے ہونے چاہیے، اس کے معاملات کیسے ہونے چاہیے، اس کی معاشرت کیسی ہونی چاہیے. کتاب و سنت کی روشنی میں یہ اس کو بتایا جائے، سکھایا جائے، یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور یہ اس عظیم ترین نعمت کا شکر. دو ہو گئی. تیسری، رات میں جب بھی اللہ توفیق دے، جب بھی موقع ملے، خاص طور پر رات میں
جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہمتن متوجہ ہوتی اپنے بندوں کی طرف اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے منادی ندا کرتا ہے، حل من سائل فاعطیہ، کوئی بھکاری ہے جس کو بھیک دی جائے، کوئی معافی کا خواستگار ہے بخشش و مغفرت سے جس کی جھولی بھر دی جائے، اور کوئی دعا کرنے والا ہے جس کی دعا سنی جائے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخر شب میں اعلان ہوتا ہے. اس وقت ہم اٹھیں اور حسب توفیق الہی دو چار رکعت پڑھیں اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا لیں. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین، اے ہمارے رب ہماری بیوی کو، ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اے اللہ ہماری بیوی کو، ہمارے بچوں اور بچیوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں متقی و پرہیزگار لوگوں کا قدوہ اور پیشوا بنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں جہاں اپنے بندوں کی صفات کو بیان کیا، وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، بہت ساری صفات بیان کی کہ میرے بندے یہ جن کے اندر یہ صفات پائی جاتی ہیں، انہی صفات میں ایک صفت یہ بیان کی ہے کہ وہ کہتے ہیں، والذین یقولون، جو کہا کرتے ہیں، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین، اے میرے رب ہماری بیوی کو اور ہمارے بچوں کو، ہماری بیوی کو اور ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ہمارے لیے باعث سکون اور راحت بنا، ہمارے لیے باعث خوشی اور مسرت بنا. اور اگر عورت ہی دعا کر رہی ہے، اے اللہ ہمارے شوہر کو اور ہمارے بچوں اور بچیوں کو ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک دے، یہ بھی ہماری ذمہ داری کہ ہم دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھیک مانگیں، مل نہیں ملی ہے تو حاصل کرنے کے لیے، اور مل گئی ہے تو اس نعمت کے باقی رہنے کے لیے، اور اس کے نیک مفید سود مند اور نفع بخش ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. ایک دعا اللہ تعالیٰ نے اور سکھائی، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلا والی، اے میرے رب مجھے توفیق دی کہ میں شکر ادا کروں ان نعمتوں کا جو تو نے مجھ پر اڑیل رکھی، نعمتک التی انعمت علی، اور مجھے توفیق دیجئے کہ میں شکر ادا کروں ان نعمتوں کا جو آپ نے میرے ماں باپ پر اڑیل رکھی، وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ، مجھے توفیق دیجئے کہ میں ایسے ایسے کام کروں جن سے آپ خوش ہو جائیں، آپ کی رضا اور خوشنودی میرا مقدر بنے. وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي، وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي، اور میرے لیے میرے بچوں کو، میری بچیوں کو، میرے نواسوں کو، میری نواسیوں کو، میرے پوتوں کو، میری پوتیوں کو، میری قیامت تک آنے والی نسلوں کو نیک نامی کا ذریعہ بنا، دنیا میں بھی وہ میرے لیے سود مند اور نفع بخش ہوں، اور آخرت میں بھی وہ میرے کام آئیں. اصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک، اے میرے رب میں آپ کی طرف پلٹ آیا، میں آپ کی طرف پلٹ آیا، وانا اول المسلمین، اور میں آپ کے احکام پر سب سے پہلے سر تسلیم خم کرنے والا. یہ دعا اللہ نے سکھائی. ہم یہاں رک جائیں. پہلی ذمہ داری اولاد کی پرورش کی، دوسری ذمہ داری اولاد کی تربیت کی، تیسری ذمہ داری اولاد کے لیے اللہ کے سامنے جھولی پھیلا کر مانگنے کی. اولاد کے لیے اللہ کے سامنے جھولی پھیلا کر خیر اور خوبی، صلاح اور فلاح، دنیا اور آخرت میں کامیابی کی بھیک مانگنا، یہ تیسری ذمہ داری ہے. یہاں جتنے بیٹھے ہیں اکثریت صاحب اولاد ہیں، ہم اپنے غریبان میں منہ ڈال کر کے اپنے آپ کو ٹٹولیں کہ کیا یہ جو نعمت اللہ نے دی ہے اور اس نعمت کے تعلق سے جو ذمہ داریاں اللہ نے رکھی ہیں، ہم ان کی ذمہ داریوں کو نبھا رہے ہیں؟ ایک ذمہ داری نبھا رہے ہیں، کون سی؟ پرورش، کھلانا پلانا، پہنانا اوڑھانا، بس.
باقی تربیت والی جو ذمہ داری ہے اس معاملے میں ہم صفر ہیں، زیرو ہیں بالکل. کتاب و سنت کی روشنی میں اپنے بچوں اور بچیوں کی تربیت کریں، اس میں ہم صفر ہیں، زیرو ہیں. اس ذمہ داری کو ہم نے محسوس ہی نہیں کیا، اس کے بارے میں کبھی سوچا ہی نہیں. اسی طریقے سے اپنی اولاد کی صلاح و فلاح، ان کی خیر و خوبی کے لیے اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلانا اور اللہ سے اس کی بھیک مانگنا، اس میں بھی ہم زیرو. یہاں اتنے سارے لوگ بیٹھے ہیں، ہر آدمی اپنے بارے میں سوچ لے کہ وہ اپنی اولاد کی صلاح و فلاح کے لیے، خیر و خوبی کے لیے کتنی مرتبہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے، اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے. اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے، اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہمیں تو بچوں کی تربیت کا ڈھنگ بھی نہیں آتا، سلیقہ بھی نہیں آتا، اس لیے کہ ہم نے سیکھا ہی نہیں. اور کیوں کیوں نہیں آتا؟ اس لیے کہ ہم نے اپنی تربیت خود نہیں کروائی، نہ ہمارے ماں باپ نے ہماری تربیت کی، اور بڑے ہو جانے کے بعد نہ خود ہمیں اپنی تربیت اور اصلاح کی فکر ہے. تو جب ہماری تربیت نہیں ہوئی ہے، ہماری اصلاح نہیں ہوئی ہے، تو پھر ہم کسی کی اصلاح کیسے کریں، ہم کسی کی تربیت کیسے کریں؟ یہ مستقل ایک موضوع ہے جس کو کہتے ہیں سبجیکٹ. یہ مستقل ایک موضوع ہے، اور یہ کام کرنے کا ہے اور کرنے سے پہلے سیکھنے کا ہے، یہ کام کرنے کا ہے اور کرنے سے پہلے سیکھنے کا ہے. جب آدمی جانتا ہی نہیں تو کرے گا، اور اس کی اہمیت ہی نہیں معلوم تو فکر کیسے پیدا ہو؟ جبکہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس تعلق سے ہدایات دی، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے رہنمائی فرمائی. ہمیں ان ہدایات کو پڑھنا چاہیے، ان رہنمائیوں سے رہنمائی حاصل کرنا چاہیے. بچوں کی تربیت کیسے کرنی چاہیے، اس کا ایک نمونہ میں آپ کو سناتا ہوں. جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، اس کا تعلق باب تربیت سے، اس حدیث کا تعلق باب تربیت سے ہے. تربیت کیسے کی جائے اولاد، بچوں کی، بچیوں کی، ایک نمونہ، ایک جھلک اس کی دیکھیں، اور پھر اپنے آپ کو ٹٹولیں کہ کیا ہم نے کبھی اس طرح کی تربیت کی اپنے بچوں کی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی، اور عمر کے اعتبار سے صغار صحابہ، عمر زیادہ سے زیادہ 10-11-12 سال تھی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہیں تشریف لے جا رہے تھے، سواری پر سوار تھے، پیچھے ان کو بیٹھا لیا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، كنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوما، ایک روز میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سواری پر آپ کے پیچھے سوار تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یا غلام، اے بچے. اور تربیت کے لیے جب ہم بچے کو مخاطب کریں، بچی کو مخاطب کریں، تو محبت آمیز اور پیار سے لبریز کلمات اور جملوں کے ذریعے، یا غلام کا مطلب وہ غلام نہیں جو غلام اور بادی، وہ نہیں، او بچے، او بیٹے. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی، یا بنیا، اے میرے لختے جگر، اے میرے نور نظر، اے میرے جگر پارے، اس طرح. اور جب اس طرح سے آپ اپنے بچے کو مخاطب کریں گے، اپنی بچی کو مخاطب کریں گے، تو دیکھیے وہ کیسے ہمسن متوجہ ہوتا ہے. صرف متوجہ نہیں ہوگا، آگے آپ کی گود میں بیٹھ جائے گا. ابو کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہا؟ یا غلام، انی اعلمک کلیما، میں تمہیں کچھ باتیں سکھا رہا ہوں، بتا رہا ہوں، اس کو توجہ سے سنو اور اپنے دل کی گہرائیوں میں اتارنے کی کوشش کرو. پہلی نصیحت کیا فرمائی؟ احفظ اللہ یحفظ. اللہ تبارک و تعالی کے احکام و عوامر کی کو پورا کرو، اس کے نواہی و زواجر سے بچو،
اللہ تبارک و تعالی نے زندگی گزارنے کا جو دستور دیا ہے، جو نظام حیات دیا ہے، اس کے مطابق زندگی گزار، احکام و عوامر کو پورا کرو اور نواہی و زواجر سے بچو، عبادت و بندگی، طاعت و فرمانبرداری کو اپنا شیوا بناؤ اور معصیت و نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاؤ، دور کرو، پھر جانتے ہو کیا ہوگا؟ یحفظ، وہ اللہ جس کے احکام و عوامر کی حفاظت تم کرو گے، جس کے دین کی، جس کے قرآن کی حفاظت تم کرو گے، وہ اللہ تمہارے دین و ایمان کی حفاظت کرے گا، تمہارے جسم و جان کی حفاظت کرے گا، تمہارے اہل و عیال کی حفاظت کرے گا، تمہارے مال و منال کی حفاظت کرے گا، تمہاری عزت و آبرو کی حفاظت کرے گا. احفظ اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو حدود ہیں ان کا پاسو لحاظ رکھو، ان حدود سے تجاوز نہ کرو، ان سے آگے نہ بڑھو. تجید ہو تجاہک، تو نصرت الہی کو، تائید خداوندی کو اپنے آگے آگے پاؤ. قدم قدم پر اللہ تعالیٰ تمہاری دستگیری فرمائیں، زندگی کی پرپیچ راہوں میں تمہیں راہیں عطا فرمائیں، زندگی کی پرپیچ راہوں میں تمہیں راہیں عطا فرمائیں. احفظ اللہ تجد امامک. تیسری بات کیا فرمائی؟ اذا سألت فاسأل اللہ. اے غلام، اے بچے، جب تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہو تو بجائے در در پر ٹھوکرے کھانے کے، ان کے اور ان کے سامنے ہاتھ پھیلانے کے اور اپنے آپ کو رسوا اور ذلیل کرنے کے، بس ایک در پر آگے پڑ جاؤ. اور وہ در کس کا ہے؟ اسی ایک کے سامنے ہاتھ پھیلا دو، اسی ایک کے سامنے جھولی پسار دو، اسی ایک کو اپنا دکھڑا سنا دو، اسی ایک کے سامنے اپنی حاجت کو رکھ دو، اسی ایک کے سامنے اپنی مشکل کو پیش کر دو. اذا سألت فاسأل اللہ، اذا سألت فاسأل اللہ، ایک اللہ سے مانگنے کی عادت ڈالو. اور جب ایک اللہ سے مانگنے کی عادت ڈالو گے، ایک در کے بھکاری بن جاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ اپنے ماں سوا سے تجھے بے نیاز کر دے گا، اپنے ماں سوا سے تجھے بے نیاز کر دے گا، اور ان کے اور ان کے سامنے ذلیل ہونے سے بچا لے گا، اور اپنے علاوہ کا در کھٹکھٹانے سے تمہاری حفاظت کرے گا. اذا سألت فاسأل اللہ، اور جب تمہیں زندگی کے کسی موڑ پر، زندگی کے کسی قدم پر مدد کی ضرورت ہو، سہارے کی ضرورت ہو، تو یا فلان، یا فلان، یا علی مدد، یا غوث مدد، نہیں، اذا استعنت فاستعن باللہ، جب تجھے مدد کی ضرورت ہو، سہارے کی ضرورت ہو، دستگیری کی ضرورت ہو، تو پھر ایک اللہ کو پکارو، ایک اللہ کو پکارو. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد کے طالب، تجھی سے مدد کے طالب. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. آگے بڑی قیمتی بات، ایمان بالقدر، ایمان بالقدر. وَعَلَمْ، کان کھول کر سن لو، اس جسمانی کان سے نہیں، دل کے کان سے سن، اور اس بات کو گرہ دے لو، اگر پوری طاقت انسانوں کی، جناتوں کی، فرشتوں کی، اللہ کے ماں سوا جتنے ہیں، جس شکل میں ہیں، اگر سب مل کر کے تمہیں کوئی نفع پہنچانا چاہے اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے مقدر میں وہ نفع نہیں لکھا ہے، تو نفع نہیں پہنچا سکتے، نفع نہیں پہنچا سکتے. اور اللہ کے ماں سوا جتنے ہیں، جس شکل میں ہیں، اگر سب مل کر تمہیں کوئی ضرر پہنچانا چاہیں، کوئی نقصان دینا چاہیں، تمہارا ایک بال بھی ٹیڑھا نہیں کر سکتے، تمہارا ایک بال بھی ٹیڑھا نہیں کر سکتے. یہ سب کچھ اللہ کے اختیار میں، یہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں، اللہ جو چاہیں گے وہ ہوگا، اور اللہ نہیں چاہیں گے کوئی لاکھ چاہے نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ ہمارا عقیدہ ہے، کائنات کے وجود میں آنے سے پہلے، کائنات کے وجود میں آنے سے ہزاروں سال پہلے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کچھ لکھ دیا، سب کچھ لکھ دیا ہے کہ کی کیا ہوگا اور کیا نہیں ہوگا، کسے عزت ملے گی، کون رسوا اور ذلیل ہوگا، کس کی عمر کتنی ہوگی، کون کتنی مرتبہ آنکھ کی پلکوں کو اٹھائے گا اور گرائے گا، اور کون کتنی سانس لے گا، یہ سب کچھ لکھا ہوا.
اور جو اللہ نے لکھ دیا اس کے خلاف نہیں ہو سکتا, اس کے خلاف نہیں ہو سکتا. ہاں ہو سکتا, وہ چاہے تو سپریم کورٹ سے کوئی فیصلہ ہو گیا کہیں اپیل ہوگی, چھوٹی عدالت سے فیصلہ ہو جائے تو اس کی اپیل اس سے اونچی عدالت میں ہو جاتی ہے, اور فیصلہ بھی کبھی کبھی بدل جاتا ہے. لیکن اگر سپریم کورٹ سے کوئی فیصلہ آ گیا اب اپیل کہاں کریں گے؟ لیکن صدر کو اختیار ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ صدر چاہے تو اس فیصلے کو بدل سکتا ہے. لوہے محفوظ ہی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, لوہے محفوظ میں جو کچھ لکھ دیا ہے وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ لکھا ہوا بدلا جائے, وہ لکھا ہوا بدل دیا جائے, میرے مقدر میں کوئی مصیبت لکھی ہوئی ہے اس مصیبت کو ٹال دیا جائے اور وہ لکھا ہوا بدل دیا جائے, آپ اللہ رب العالمین کا دروازہ کھٹکھٹائیں, وہ بدل دیا. اسی لیے کہا گیا لا يرد القضاء الا الدعاء, تقدیر کو صرف ایک چیز بدل سکتی ہے اور وہ کیا ہے؟ دعا. اور دعا کسے کہتے ہیں؟ اللہ کو اپنا دکھڑا سناؤ, اللہ سے شکوہ کرو, اللہ سے اپنا رونا رو, اللہ بدل دیں گے. اللہ بدل دیں گے کیوں؟ فعال لما يريد, فعال لما يريد. اس لیے تقدیر پر ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کے نہیں بیٹھ جانا چاہیے کہ میرا مقدر میں یہی ہے, میرا مقدر میں یہی. نہیں, اللہ کے سامنے رو, اللہ کے سامنے گڑگڑاؤ, اللہ تعالیٰ اپنا لکھا وہ بدل دے. اور دعا کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ جو مانگا ہے جو مانگیں گے وہی لیں گے وہی لیں گے, جو مانگا ہے جو مانگیں گے وہی لیں گے وہی لیں گے, مچل جائیں گے روئیں گے کہیں گے ہم یہی لیں گے. بچے ہیں مچل جاتے ہیں نا, ماں چھری سے سبزی کاٹ رہی ہے, چھوٹا سا بچہ ہے بڑھ بڑھ کر وہ چھری لے رہا ہے, اماں چھری نہیں دے رہی, وہ رو رہا ہے چیخ رہا ہے, وہی لے رہا ہے. ماں جانتی ہے کبھی دوں گی تو ہاتھ کاٹ لے گا, زخمی ہو جائے گا, اس کی جگہ پر کھلونے دے رہی لیکن وہ کھلونا پھینک دے تو اس کو چھری چاہیے. اس طرح سے بلک کر کے سسک کر کے اللہ سے مانگنا چاہیے, اس طرح بلک کر سسک کر تڑپ کر ناز انداز سے. اسے ایک اور کوئی جگہ تو نہیں ناز دکھانے کی, اور کوئی جگہ تو نہیں ناز دکھانے کی, لیکن اس طرح سے مانگنے کی توفیق ہمیں کہاں ہوتی ہے؟ ہم تو ہاتھ اٹھاتے ہی نہیں ہیں, ہم سب اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھاتے ہی نہیں, یہ چیز ختم ہو گئی. اور اگر کبھی توفیق بھی ہو گئی تو ہاتھ اٹھا ہوا ہے, نظریں کہیں ہیں, دل کہیں ہے, دماغ کہیں ہے. اس قسم کی دعاؤں سے بندہ اللہ سے قریب ہونے کے بجائے دور ہوتا ہے. دعا مانگنا چاہیے کیسے؟ جو مانگا ہے جو مانگیں گے وہی لیں گے وہی لیں گے, مچل جائیں گے روئیں گے کہیں گے ہم یہی لیں گے. یہ ہماری ضرورت ہے, ہم کو یہی چاہیے اور آپ دیں. اس لیے کہ آپ کے علاوہ کوئی غریب نہیں, آپ کے علاوہ کوئی دینے والا نہیں, آپ ہی ہمارے سب کچھ ہم جائیں کہاں. بہرحال کیا سکھایا؟ سکھایا کہ اس بات کو گرہ دے لو کہ اگر اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے جس شکل میں سب مل کر تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہیں, اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے مقدر میں فائدہ نہیں لکھا ہے, نہیں پہنچا, ہاں اللہ چاہے تو پہنچا سکتا, اور کوئی ضرر پہنچانا چاہے نقصان دینا چاہے اور تمہارے مقدر میں وہ ضرر اور نقصان نہیں ہے, تو کوئی تمہارا اقبال بھی دیکھا نہیں کر سکتا. اس بات کو گرا. آگے کیا سن؟ رفعت الاقلام وجست الصحف, سب کچھ لکھا جا چکا ہے, روشنائی خشک ہو چکی ہے, نوشتہ الہی ثابت ہو چکا ہے, اب اس میں تبدیلی نہیں ہوگی. تبدیلی ہو سکتی ہے, کون کر سکتا ہے؟ نبی نہیں کر سکتا, جبریل نہیں کر سکتا, میکائل نہیں کر سکتا. وہ قلم جس کی قسم اللہ نے کھائی ہے, جس نے لکھا ہے, وہ قلم بھی اب اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا. ہاں اللہ تبدیلی کر سکتا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا سوال کرتا ہے. یہ تو ایک روایت میں نے سنائی, اسی روایت میں کچھ ٹکڑے اور ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, حضرت ابن عباس کو نصیحت کر رہے ہیں, اور فرمایا وَاعْلَمْ أَنَّ مَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ وَمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ, اس بات کو بھی گرہ دے لو کہ جو تمہیں مل گیا وہ تمہیں ملنا ہی تھا,
جو تمہیں ملا وہ ملنا ہی تھا، تمہارے مقدر میں تھا، کہیں اور نہیں جا سکتا، اور جو نہیں ملا وہ ملنا ہی نہیں تھا، تمہارے مقدر میں نہیں تھا اس لیے نہیں ملا، اس لیے جو مل گیا اس پر اکڑو نہیں، اتراؤ نہیں، ناز نہیں کرو، اللہ کا شکر ادا کرو، جو نہیں ملا اس پر پریشان مت ہو، الجھو مت، کہہ دو ہمارے مقدر میں نہیں تھا، نہیں ملا. اور پھر فرمایا وعلم ان الفرج مع الكرب، اس بات کو بھی گرا دے لو، پریشانیوں کے ساتھ آسانیاں، پریشانیوں کے ساتھ رات رہنے کے لیے آتی ہے، جانے کے لیے آتی ہے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد دیر اچھا ہو جائے. اب آدمی پریشان ہو، کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ یہ رہنے کے لیے نہیں آئی، جانے کے لیے. اصل کیا ہے؟ صحت. اصل کیا ہے؟ صحت. بیماری آتی ہے، دکھ آتا ہے، تکلیف آتی ہے، رنج و غم آتا ہے، پریشان نہیں ہونا چاہیے، اس کو اللہ کی طرف سے سمجھ کر برداشت کرنا چاہیے، اجر و ثواب کی امید رہنا رکھنا چاہیے، اس لیے کہ یہ رہنے کے لیے نہیں آیا، جانے کے لیے. ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ دانت میں درد شروع ہو گیا گھنٹے دو گھنٹے دن دو دن کے بعد، لیکن اسی دو گھنٹے میں تلا توبہ مچ جاتا ہے، مچ جاتا نہیں، یہی سکھایا. اور جو چیز نہیں ملی اس پر پریشان نہ ہو، جو مل گئی اس پر اترائے نہ، اللہ کے شکر گزار ہو، اس کو اللہ کی عطا سمجھائیں، اللہ کے شکر گزار ہوں، اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصول کے مطابق اس سے فائدہ اٹھائے. اور فرمایا وعلم ان النصر مع الصبر، ان النصر مع الصبر. اگر مزاج کے خلاف حالات آ گئے، مزاج کے خلاف حالات آ گئے تو ہائے وائے مت کرو، شغل مت کرو، شکوہ شکایت مت کرو، اپنی قسمت کو، اپنے مقدر کو کوسو مت، بلکہ دامن صبر و رضا کو مضبوطی سے تھام لو، اللہ کی مدد آ جائے گی، اللہ کی مدد آ جائے گی. وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اور یہ بھی یاد رکھو کہ ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہوتی ہے، ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہوتی ہے. یہ میں نے حدیث آپ کو سنائی صرف ایک نمونہ آپ کو دکھانے کے لیے کہ شریعت مطہرہ نے بچوں اور بچیوں کی تربیت کی جو ذمہ داری ہمارے کاندھوں پر رکھی ہے، وہ تربیت کیسے کی جائے، اس کا طریقہ کیا ہے، اس کا اصول کیا ہے، یہ اس کا ایک ہلکا سا نمونہ ہے. اور اس پوری حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اور صرف ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عقیدے کو درست فرمایا. سارے مسائل کس سے متعلق ہیں؟ عقیدے سے متعلق. یہ اتنا اہم ترین موضوع، اس لیے کہ اگر عقیدہ درست نہیں ہے، نظریہ صحیح نہیں ہے، فکر قرآن و سنت کے مطابق نہیں ہے، تو آپ لاکھ نماز پڑھتے رہیں، لاکھ ذکر کرتے رہیں، روزے رکھتے رہیں، زکات اور حج کرتے رہیں، امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرتے رہیں، دعوت و تبلیغ کا کام کرتے رہیں، فتوے دیتے رہیں، درس اور بیان کرتے رہیں، کچھ قبول نہیں، کچھ قبول نہیں، کچھ قبول نہیں. اعمال کے قبول ہونے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کا عقیدہ صحیح ہو، انسان کا عقیدہ صحیح ہو. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً یہ 10 نصیحتیں کی ہیں، اور 10 کا تعلق کیا ہے؟ تصحیح عقائد سے، تصحیح عقائد سے. حکیم لقمان اپنے بچے کو نصیحت کر رہے ہیں فرش پر، ادھر ان کی نصیحت سنی جا رہی کہاں؟ فرش پر. اللہ تعالیٰ خوش ہو رہے ہیں، اور اتنا خوش ہوئے، اتنا خوش ہوئے، اتنا خوش ہوئے کہ ان کی نصیحتوں کو قرآن میں زندہ جاوید بنا دیا، اور اپنے بندوں اور بندیوں کے لیے رہنما اصول دے دیا کہ دیکھو جو بچے اور بچیاں نعمت کی شکل میں جو نعمت ملی ہے اس کی تربیت اس طرح کرنا. سب سے پہلے کیا نصیحت کی تھی؟ لا تشرک باللہ، لا تشرک باللہ، جب اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا. سب سے پہلے کیا ہے؟ تصحیح عقائد، تصحیح عقائد. اور اس کے بعد پھر تصحیح عبادات، پھر معاملات، پھر معاشرات، پھر اخلاقیات. یہ ہیں بچوں کی تربیت کے اصول کتاب و سنت کی روشنی میں، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور ان ذمہ داریوں کو محسوس نہ کرنے کی وجہ سے آج اولاد ہمارے لیے رحمت نہیں ہے، ہمارے لیے نعمت نہیں ہے، ہمارے لیے زحمت ہے، ہمارے لیے مصیبت ہے، ہمارے لیے دکھ، تکلیف اور رنج و غم کا سامان اور ذریعہ ہے. ان سے ہماری آنکھیں ٹھنڈی نہیں ہو رہی، ان سے ہم کو سکون نہیں مل رہا ہے. چنانچہ عام طور پر آپ دیکھیں گے باپ اپنی اولاد سے شاکی ہے، ماں اپنی اولاد سے پریشان ہے. قصور ان کا نہیں، قصور ہمارا ہے، اس لیے کہ جب ان کو بنانے کا، سنوارنے کا اور اپنے لیے سامان راحت و خوشی بنانے کا وقت تھا، اس کو ہم نے ضائع کر دیا.
उस जिम्मेदारी को हमने महसूस नहीं किया। बयान लंबा हो गया, एक मिनट में एक बात कर। हजरत सहल इब्न अब्दुल्लाह तस्तरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े आबिद और जाहिद, बड़े अल्लाह गुजरे। हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े जाहिद, कितने बड़े आबिद, कितने बड़े मुहद्दिस, मुफस्सिर, फकीह की आज उम्मत का एक तबका उनके फिक्र पर अमल कर रहा है, हंबली मसलक। वो कहते हैं कि मैंने अपने जमाने में सहल इब्न अब्दुल्लाह जैसा अल्लाह वाला नहीं देखा, सहल इब्न अब्दुल्लाह जैसा अल्लाह वाला नहीं देखा। उनकी तरबियत कैसे हुई? माँ नहीं थी, बाप नहीं था, छोटे से थे, दोनों साए सर से उठ चुके थे। कहते जब मैं 3 साल का था, कुन तू अनबनु सलासी सिनी, मैं 3 साल का था तो रात में उठ जाता था, 3 साल के थे तो रात में उठ जाता था। मेरे मामू मोहम्मद इब्न सिवार रहमतुल्लाह अलैह तहज्जुद पढ़ते थे और दुआ इस्तिग़फ़ार करते थे, तो मैं रात में उठ कर उनकी नमाज को देखता था। 3 साल के मैं उनकी नमाज को देखता था। तो एक रोज मेरे मामू मुझसे कहने लगे, सहल अला तज़कुरुल्लाह, सहल तुम अल्लाह को याद नहीं करते? तो इन्होंने कहा कई साल को अल्लाह, कैसे अल्लाह को याद करो, कितनी उम्र है? 3 साल, इसको याद रखिए 3 साल है। आज हमारे बच्चे 10 साल के हो जाते तो हम कहते अभी तो इसके खाने खेलने के दिन, अभी तो इसके खाने खेलने के दिन, हालांकि यही उसके बनने के दिन, 3 साल के। तो उनके मामू ने उनसे कहा, जब उनकी तवज्जो देखी कि ये इतनी रात में उठ जाता है और मेरी नमाजों को देखता है, तो मौका गनीमत जाना, और कहा तुम अल्लाह को नहीं याद करते? कहा कैसे याद करूं? कहा जब बिस्तर पर जाया करो, जब बिस्तर पर सोने के लिए जाया करो तो 3 मरतबा कह दिया करो, अल्लाहु मई, अल्लाहु नाज़िरी, अल्लाहु शाहिदी, अल्लाह मेरे साथ, मैं अल्लाह की ज़ेर नज़र हूँ, अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं। ये 3 जुमले कहते हैं। कहते हैं कुंतु ज़ालिका लयाली सुम्मा अलमतुहु, मैंने चंद रातें ये विर्द किया और उसके बाद अपने मामू को बताया कि आपने जो विर्द दिया था वो मैं कर रहा हूँ। तो उनके मामू ने वजीफे को बढ़ा दिया और कहा कुल फी कुल्ली लैलतिन सबअ मरात, अब ये जुमले 7 मरतबा कहा करो हर रात। चुनांचे उन्होंने 7 मरतबा कहना शुरू कर दिया। कहते हैं फकुल्तु ज़ालिका लयाली सुम्मा अलमतु, कुछ दिन इस तरह गुजरा, फिर मैंने बताया कि मेरे ये मामूलात चल रहे हैं पाबंदी से, तो आपने फरमाया कुल ज़ालिका फी कुल्ली लैलतिन 11 मर्रा, इसको 11 मरतबा पढ़ा करो। कहते हैं वक़अ ज़ालिका फी वक़अ फी क़ल्बी हलावतु, मेरे दिल में इन मुबारक कलिमात की जो हलावत और चाशनी महसूस हुई मैं उसको बयान नहीं किया, और मैं बेकरार रहता था, बेचैन रहता था कि कब वक्त आए और मैं इन कलिमात को पढ़ूं, कितनी मिठास मुझे मिली। कुछ वक्त गुजरा, बाद सना, कहते हैं बाद सनतिन काल अली खाली, 1 साल के बाद मेरे मामू ने मुझसे कहा सहल हिफ्ज़ मा अलिम, जो कर रहे हो इसको अपना मामूल बनाए रखो और मरने तक इसको करो, मरने तक इसको करो। कह रहे फलम अजल अला ज़ालिका सिरीन, मैं बरसों ये मामूल करता रहा, वक़ा फी क़ल्बी हलावतुहु, मेरे दिल में उसकी चाशनी, मिठास, हलावत, उसका मज़ा जागुजी हो गया, पेवस्त हो गया। अब उम्र कुछ बड़ी होगी, 3 से 4 साल के हुए होंगे, 5 साल के हुए होंगे, गरज उस उम्र को पहुंचे जब हरी हरी नजर आने लगती है, जब हरी हरी शरारत और मासियत और नाफरमानी के वसाविस और ख्यालात पैदा होते हैं। तो फिर उन्होंने कहा सहल मन कान अल्लाहु माहु, जिसके साथ अल्लाह, जो हर वक्त अल्लाह की नज़र में हो, अल्लाह जिसको हर वक्त देख रहा हो, वो गुनाह करेगा? वो गुनाह करेगा? तो सहल ने क्या कहा? नहीं, कहिए कबर माफिया, अपने आप को गुनाह से बचाओ, अपने आप को गुनाह से बचाओ। ये तरबियत
ये तरबियत है, ये पहली ईंट है, ये बुनियाद है, और फिर इसी तरबियत इसी बुनियाद की बरकत से क्या बने, अपने जमाने के सबसे बड़े आबिद, सबसे बड़े आलिम, सबसे बड़े जाहिद, सबसे बड़े मुहद्दिस और फकीह बने। ये तरबियत। एक बहुत बड़े अल्लाह वाले इराक के किसी इलाके में गए, दुनिया टूट पड़ी उनको देखने के लिए। एक औरत, उसकी गोद में बच्चा था, वो भी आई देखने के लिए, तो करीब हुई और कहा मेरी एक दरख्वास्त है। पूछा क्या? कहा मेरे बच्चे को अपने जैसे बना। पूछा कितनी उम्र? कहा 5 साल है। कहा वक्त गुजर गया, मेरे जैसा बनने का वक्त गुजर गया, मेरे जैसा बनने का वक्त गुजर गया। तरबियत कब से शुरू होती है? जब बच्चा सुलबे पेदर में होता है तब से शुरू होती है। सुलबे पेदर से रहमे मादर में आता है, वो तरबियत का वक्त है। रहमे पेदर से निकल कर बतनी दुनिया में आया, ये तरबियत का वक्त है शुरू से। और हम 10-12 साल 15 साल की उम्र तक कहते हैं अभी जिसके खाने खेलने, तो फिर वो जिंदगी भर खाते ही खेलता रहता है। बहरहाल हम इस जिम्मेदारी को महसूस करें, हम इस जिम्मेदारी को महसूस करें, जैसे उनकी परवरिश का हम ख्याल करते हैं, खिलाते पिलाते पहनाते ओढ़ाते हैं, इसी तरीके से कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम उनको सजाने की, संवारने की, बनाने की भी फिक्र करें, ताकि दुनिया में वो हमारे लिए भी रहमत हो और पूरे मुआशरे के लिए रहमत हो, और अल्लाह ताला के बावफा बंदा और माँ बाप के खिदमत गुजार और मुआशरे में एक बाकिरदार इंसान हो, और फिर जब यहाँ से दूसरी दुनिया में जाए तो हमारे लिए खुशी और सुरूर का सामान हो। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक दे, अपनी मर्जियात पर चलाएं ना मर्जियात से बचाएं। अल्लाह ताला ने अपने फजल व करम से हमें औलाद की नेमत अता फरमाई है, इस अजीम तरीन नेमत की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। इस नेमत के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने जो जिम्मेदारियां हमारे कांधों पर रखी हैं उनको महसूस करने की और पूरी दयानतदारी और एहसास जिम्मेदारी के साथ उनको निभाने की तौफीक अता फरमाए। खास तौर पर तरबियत के ताल्लुक से हम बिल्कुल ही गाफिल हैं, बेतवज्जो हैं, लापरवाह हैं। अल्लाह ताला किताब व सुन्नत की रोशनी में अल्लाह ताला के बताए हुए उसूल के मुताबिक, नबी अलैहिस्सलाम की दी हुई तालीमात के मुताबिक अपने बच्चों की तरबियत करने की तौफीक अता फरमाएं, और ख़ुद अपनी तरबियत और इस्लाह की भी फिक्र हमें अता फरमा दें। और हमने जो कुछ कहा है सुना है ये सब की ज़रूरत है, हम सब के दिलों में इन बातों को उतार दें और इस कहने और सुनने को कबूल फरमा लें। हम सब से हमेशा हमेशा के लिए रागी और खुश हो जाएं, हमारी दुनिया भी अच्छी से अच्छी और अमदा समदा बना दें, और हमारी आखिरत भी अच्छी से अच्छी और अमदा समदा बना दें। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. يا دعاء بتاعي ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي. یہ سورہ احقاف میں 26ویں پارے میں جو پہلی سورت ہے اس پہلی سورت کے دوسرے صفحے پر ہے، وہاں دیکھ کر کہ اس کو یاد کر لیں اور اس کو اپنے معمولات میں